बुलेटिन के आगाज में अहम खबर आपको देते हैं। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अहमद अली शेख ने सुप्रीम कोर्ट का एडहॉक जज बनने से माजरत कर ली है। जुडिशल कमीशन ने गुज़श्ता रोज जस्टिस अहमद अली शेख को एडहॉक जज मुकर्रर करने की मंजूरी दी थी। अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे इरफान रग से। इरफान, बताइएगा क्या मौक़िफ़ सामने आया जस्टिस अहमद अली शेख का? देखिए रमीज़, मौक़िफ़ तो इससे कबल भी सामने आ चुका था। जब जुडिशल कमीशन का इजलास होना था उससे कबल भी सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अहमद अली शेख ने एक ख़त के ज़रिए जुडिशल कमीशन के अरकान को और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो कि चेयरमैन हैं जुडिशल कमीशन के, उनको भी आगाह कर दिया था कि वो एडहॉक जज की हैसियत से सुप्रीम कोर्ट नहीं जाना चाहते। 10 अगस्त को जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ जहाँ पर इख्तलाफी राय के बाद ये फ़ैसला किया गया कि सिंध हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं अहमद अली शेख, उन्हें सुप्रीम कोर्ट का एडहॉक जज तकर्रुर किया जाएगा। ताहम अक्सरियती फ़ैसला था, मगर चूँकि ये इख्तलाफी फ़ैसला था और यही मौक़िफ़ चीफ जस्टिस अहमद अली शेख ने अपने ख़त में अपनाया है। उन्होंने जो ख़त लिखा है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद को और जो जुडिशल कमीशन के तमाम अरकान हैं उनको ख़त लिखा है और उसमें ये बताया है कि चूँकि ये इख्तलाफी फ़ैसला है और इस हवाले से वो पहले भी अपनी राय से आगाह कर चुके थे, ताहम वो जुडिशल कमीशन का शुक्रिया अदा करते हैं और उनकी राय मांगी गई थी, इसलिए वो अपनी राय ये बता रहे हैं कि वो एडहॉक जज की हैसियत से सुप्रीम कोर्ट नहीं जाना चाहते हैं। और इस हवाले से हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि जो वकला हैं मुल्क भर के, वो शदीद सरापा एहतजाज हैं। इससे कबल भी वकला ने एहतजाज का ऐलान किया था कि अगर जस्टिस अहमद अली शेख जो कि सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन्हें एडहॉक जज के तौर पर सुप्रीम कोर्ट ले जाया गया तो वो अब भरपूर एहतजाज करेंगे और इस हवाले से अपना मौक़िफ़ उन्होंने दिया था। फ़िलहाल जो कानूनी माहिरीन हैं वो कहते हैं कि ऐसी सूरत में जबकि जुडिशल कमीशन ने मंजूरी दे दी है और अहमद अली शेख जो चीफ जस्टिस हैं सिंध हाई कोर्ट के वो सुप्रीम कोर्ट जाने से माजरत कर रहे हैं, तो एक नया आइनी बहरान या अदालती बहरान जन्म ले सकता है जो कि आइंदा आने वाले दिनों में अदलिया के लिए कोई बहुत अच्छी खबर नहीं है। जी, अपडेट्स के लिए शुक्रिया इरफान हक। मुल्क में कोरोना के वार मज़ीद तेज़ हो गए। 20 मई के बाद एक दिन में 100 से ज़ायद अमवात। NCOC के मुताबिक 24 घंटों के दौरान 102 अफराद लुक़्मा अजल बने। 4934 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 8% से ज़्यादा हो गई। NCOC के मुताबिक कोरोना से सिंध में 41, पंजाब में 36 और खैबर पख्तूनख्वा में मज़ीद 16 अफराद इंतकाल कर गए। वबा से मजमूई अमवात की तादाद 24,187 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 59,000 से ज़ायद टेस्ट किए गए। 86,217 अफराद कोरोना में मुब्तला हैं, जिनमें से 5,000 से ज़ायद मरीज अस्पतालों में ज़ेरे इलाज हैं। आगे बढ़ते हैं। अमरीका ने भारत को अपना पार्टनर बना लिया। यही वजह है कि पाकिस्तान से मुख्तलिफ सलूक हो रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बार फिर वाज़े कर दिया, अमरीका को फौजी अड्डे देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। गैर मुल्की सहाफ़ियों को इंटरव्यू में वज़ीर आज़म ने कहा, अमरीका चाहता है कि पाकिस्तान उसका 20 साल का फैलाया हुआ गंद साफ करे। जब तक अशरफ गनी अफगानिस्तान के सदर रहेंगे, तालिबान मुज़ाकरात नहीं करेंगे। अफगान मसले का कोई फौजी हल नहीं। अफगानिस्तान में लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल। ऐसे में वजीर आज़म इमरान खान का गैर मुल्की सहाफ़ियों को अहम इंटरव्यू। इमरान खान ने कहा, अमरीका चाहता है कि पाकिस्तान उसका अफगानिस्तान में 20 साल का फैलाया हुआ गंद साफ करे, जो उसने मिलिट्री सोल्यूशन की आड़ में किया है। अफगानिस्तान का कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं। चंद माह पहले जब तालिबान की सीनियर लीडरशिप पाकिस्तान आई थी तो उस वक्त उन्हें कायल करने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने साफ कह दिया कि अशरफ गनी जब तक सदारत की कुर्सी पर बैठे हैं, अफगान हुकूमत से बातचीत नहीं हो सकती। इमरान खान का कहना था कि अफगानिस्तान को अनारकी से बचाने का सिर्फ सियासी हल है, लेकिन मौजूदा हालात में सियासी तस्फिया भी मुश्किल नजर आ रहा है। पाक अमरीका ताल्लुकात पर वजीर आज़म ने कहा कि अमरीका ने भारत को खित्ते में अपना स्ट्रेटेजिक पार्टनर बना लिया है। शायद यही वजह है कि अब उसका रवैया पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ है। अफगान हुकूमत अपनी शिकस्त का जिम्मेदार अमरीका हत्ता के पाकिस्तान को समझती है। वो किसी न किसी तरह अमरीकियों को दोबारा मुदाखलत पर आमादा करने की कोशिश कर रही है, लेकिन सवाल यह है कि अमरीका 20 साल में जो न कर सका वो अब क्या कर लेगा। इमरान खान ने एक बार फिर वाजे किया कि इनखिला के बाद पाकिस्तान में अमरीका को अड्डे देने का सवाल ही पैदा नहीं होता। और मगरबी सरहद के पार बिगड़ती अफगान सूरत हाल पर पाक फौज की गहरी नज़र। अफगानिस्तान में शरपसंद कुव्वतों को नाकाम बनाने के लिए सिपह सालार जनरल कमर जावेद बाजवा का कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में दुनिया को 2 टोक पैगाम।
کہا غلط فہمیوں اور کسی کو قربانی کا بکرا بنانے سے گریز کرنا ہوگا۔ عثمان خان کی رپورٹ۔ GHQ راولپنڈی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت 242ویں کور کمانڈر کانفرنس۔ آرمی چیف کا افغان امن عمل میں شرپسندوں کے عزائم ناکام بنانے کا انتباہ۔ کہا غلط فہمیوں کا شکار ہونے اور کسی کو قربانی کا بکرا بنانے سے گریز کرنا ہوگا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کا پاکستان کے امن، روابط اور مشترکہ خوشحالی کے ویژن کا اعادہ۔ کہا افغان امن عمل اور مذاکرات کے ذریعے مسائل کے حل کے لیے پاکستان نے پورے خلوص کے ساتھ ہر ممکن کوشش کی اور کرتے رہیں گے۔ تمام سٹیک ہولڈرز کا مثبت ذمہ دارانہ کردار بھی ناگزیر قرار دیا۔ بدلتی صورتحال میں ملک کو مختلف محاذوں پر درپیش کثیر الجہتی سیکیورٹی چیلنجز کا جائزہ بھی لیا گیا۔ افغان سرحد پر جامع بارڈر مینجمنٹ یقینی بنانے کے لیے سخت اقدامات پر اطمینان کا اظہار۔ عسکری قیادت کی بیٹھک کا چیلنجز سے نمٹنے کے لیے قومی نقطہ نظر اختیار کرنے پر زور۔ آرمی چیف نے تمام فارمیشنز کو اعلیٰ آپریشنل معیار کے ساتھ ہر وقت تیار رہنے کا بھی کہہ دیا۔ کور کمانڈر کانفرنس میں عالمی، علاقائی اور اندرونی سیکیورٹی صورتحال کا تفصیلی جائزہ۔ عسکری قیادت نے ملک میں کورونا، مونسون اور انسداد پولیو مہم میں سیکیورٹی اداروں کو سول انتظامیہ سے مکمل تعاون جاری رکھنے کی ہدایت بھی کر دی۔ پھیکی خوشی، معاملہ جانی اب سے تھوڑی دیر بعد۔ براہ راست راولپنڈی آپ کو لے چلیں گے جہاں پر وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ کا بھی اب کوئی فائدہ نہیں ہے۔ میں نے کیوں پروگرام کم کیے ہیں کہ اگر آپ ایک فنکشن کرتے ہیں، ایک آپ پریکٹیکل کام کرتے ہیں اور اس کے بعد میڈیا سارا موجود ہوتا ہے، آپ کو کوریج ملتی ہے۔ سو نواز شریف کے لیے یہی بہتر ہے۔ شہباز شریف نے اپیل نہیں کی، سو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ پہلی چیز تو صاف بجلی پیدا کرنے کی جو ہماری کوشش ہے کہ ہم پاکستان وہ ملک بننا چاہتا ہے جو گلوبل وارمنگ، جو ایک بہت بڑا، ایک دنیا کو، پاکستان کو نہیں، دنیا کو ایک بہت بڑا سامنے مسئلہ آ رہا ہے گلوبل وارمنگ کا۔ ابھی ایک ٹاپ سائنٹسٹ نے دنیا میں کلائمیٹ چینج کے اوپر ایک سروے کر کے ان کو فائنڈنگز دی ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ دنیا کا جو موسم ہے وہ بڑی تیزی سے گرم ہو رہا ہے، اور اس گرمی کی وجہ سے بڑے دنیا کو مسئلے آئیں گے سامنے۔ مثلا ابھی بھی کہیں آگ لگی ہوئی ہے جدھر کبھی پہلے آگے نہیں لگی، جس طرح سائبیریا میں کبھی اس طرح کی آگیں بھی نہیں لگی۔ پہلے لگتی بھی تھی آگ، لیکن ایسی نہیں لگی، کیونکہ یہ گلوبل وارمنگ اور پھر موسم کی تبدیلی کی وجہ سے امریکہ میں، رشیا میں، ابھی ترکی میں، گریس میں، اٹلی میں اس طرح کی آگیں لگی ہوئی ہیں جو کبھی انسانی تاریخ میں پہلے نہیں تھی۔ اس کے علاوہ فلڈز ایسے آ رہے ہیں جو کہ انسان کی تاریخ میں کبھی اس طرح کے فلڈز نہیں آئے، اور پھر جو گرمی پڑ رہی ہے کئی جگہوں کے اوپر، جس میں پاکستان میں جو جیکو آباد ہے، سب سے زیادہ دنیا میں جو گرم اس وقت علاقہ ہے اور جو سب سے ہائی ٹیمپریچر ریکارڈ کیا گیا وہ پاکستان میں جیکو آباد میں۔ تو ہمارے لیے یہ دنیا میں بھی اس کی بڑی اہمیت ہے کہ ہم اب اس طرح کی بجلی بنائیں جس سے یہ جو گلوبل وارمنگ اس کے اوپر امپیکٹ نہ پڑے۔ تو یہ جو بجلی بنتی ہے پانی کے اوپر، اور یہ جو تربیلا کی 5 ٹنل ہے، اس سے جو بجلی پیدا ہوگی یہ صاف بجلی ہوگی، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ پاکستان وہ ملک ہو 2030 تک جس کی زیادہ تر جو بجلی بنے گی وہ صاف بجلی بنے گی، وہ ان پانی سے بنے گی یا پھر وہ سورج کی سولر سے بنے گی، اور یا پھر ہوا سے جو ونڈ انرجی ہے اس سے بنے گی، لیکن ہم کوشش کریں کہ ہم یہ جو فاسل فیولز جلا کے بجلی بناتے ہیں اس سے نہ بنے۔ تو اس لیے ایک تو یہ میرا آنے کا آج یہاں مقصد تھا۔ دوسرا یہ کہ یہ جو ٹنل 5 ہے اس کی وجہ سے اس ڈیم کی تربیلا کی زندگی لمبی ہو جائے گی، کیونکہ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ سلٹ یا جو سیڈمنٹ آ رہا ہے وہ چلتا آ رہا ہے اوپر سے، وہ صرف 4 میل دور ہے اس ڈیم سے، اور یہ جو ٹنل 5 ہے اس کی وجہ سے ہم کافی وہ جو سلٹ ہے اس کو فلش کر دیں گے۔ تو یہ بھی اس کی ایک بہت بڑی چیز ہے کہ ڈیم کی زندگی بڑی ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ داسو اور باشا ڈیم، ان کا بننا ٹائم پہ بڑا ضروری ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے بھی یہ سیڈمنٹ جو آ رہا ہے، جو سلٹ آ رہی ہے اس طرف
ڈیم کی طرف وہ بھی بہت آہستہ ہو جائے گی اور ڈیم کی زندگی زیادہ لمبی ہو جائے گی. مجھے صرف ایک چیز افسوس ہوتا ہے کئی دفعہ کہ ہم نے پہلے ان چیزوں کا نہیں سوچا. باشا ڈیم 1984 میں فیصلہ ہوا تھا بنانے کا, 1984 میں, اور وہ کسی وجہ سے کیوں نہیں بنی, کیا دور کی سوچ کسی میں نہیں تھی, یا شاید جو اس کے بعد آئے لوگ انہوں نے 5 سال اپنے الیکشن کا سوچا, کیونکہ ڈیم بننے میں ٹائم لگتا ہے, تو اس کی وجہ سے ہمارے ملک کو بڑا نقصان پہنچا. ہمیں جو آج بجلی ہم بنا رہے ہیں, جو ہم نے کانٹریکٹ سائن کیے ہوئے ہیں, وہ مہنگی ترین دنیا کی بجلی ہے, اور ہمارے بدقسمتی سے کانٹریکٹ ایسے ہیں کہ چاہے ہم وہ بجلی کا استعمال کریں یا نہ کریں, ہمیں اس کا پیسہ دینا پڑتا ہے, جس کو کہتے ہیں کیپیسٹی پیمنٹ. اب اس کی وجہ سے بدقسمتی سے ہمارے لوگوں کو مہنگی بجلی ملتی ہے. اگر ہم یہ پانی کے اوپر ہی بجلی بناتے رہتے, جو زیادہ بجلی جو کیپیسٹی تھی پاکستان میں پانی پہ بجلی بنانے کی, کیونکہ ہمیں تو اللہ نے بڑا کرم کیا, ہم تو سارا راستے پہ یہ دریائے سندھ کے اوپر ہم بجلی بنا سکتے تھے, تو بدقسمتی سے وہ نہیں بنائی, اور اس کی وجہ سے آج ہمارے لوگوں کو مہنگی بجلی ملتی ہے, ہماری انڈسٹری کو مہنگی بجلی ملتی ہے. وہ مقابلہ نہیں کر سکتی دنیا میں جب تک ہم ان کی بجلی سبسڈائز نہ کریں. تو قوم کو بہت نقصان اٹھانا پڑا کہ دور کا نہ سوچا, ہم نے لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کی. آج اگر چائنا جو دنیا میں سب سے تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے, اس کی سب سے بڑی کامیابی کا راز یہ ہے کہ وہ دور کے پلان کیے ہوئے ہیں, لانگ ٹرم پلاننگ, 20 سال 30 سال. اور ہم نے صرف الیکشن ٹو الیکشن کی پلاننگ کی وجہ سے آج اپنے لوگوں کو اس مشکل میں ڈالا ہوا ہے. ہم یہ بھی ہے کہ ہم نے ہمارے دور میں ہم نے فیصلہ کیا ہے 10 ڈیمز بنانے کا. انشاءاللہ 10 سال تک پاکستان میں 10 نئے ڈیمز بنیں گے, جس میں باشا اور داسو بھی ہیں. اور یہ 10 ڈیم سے پانی بھی ہمارے پاس آگے پانی کی بھی کمی آ رہی ہے, کیونکہ آبادی بڑھتی جا رہی ہے, اور جب تک ہم ڈیمز نہیں بنائیں گے ہم پانی کو سٹور نہیں کر سکیں گے. سٹور کریں گے تو ہم زیادہ اپنے لوگوں کو پانی دے سکیں گے, اپنے کسانوں کو. ہمارا جو اکثر پانی ہے پاکستان کے دریاؤں میں, وہ 3 یا 4 مہینے میں سارا آتا ہے پانی. 3 یا 4 گلیشیئر بھی پگھلتے ہیں, اور بارشیں جو ہماری برسات ہوتی ہے, تو اس میں سارا تقریباً 80% پانی دریاؤں کا ان 3 یا 4 مہینے میں آتا ہے. تو اس پانی کو اگر ہم بچا لیں, ریزروارز بنا لیں, تو یہ ہم سارا سال تک اپنے کسانوں کو پانی دے سکتے ہیں. اس لیے ہماری حکومت نے 10 نئے ڈیمز بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. ڈیمز بننی شروع ہو گئی ہیں. کئی پہلی ڈیم انشاءاللہ مومن ڈیم 2025 میں تیار ہو جائے گی, اور اس کے بعد آہستہ آہستہ 2028 میں انشاءاللہ باشا ڈیم تیار ہو جائے گی. اور اس طرح کے ہم اپنے آنے والے اپنے جو نسلیں ہیں ان کا ہم فیوچر پروٹیکٹ کریں گے. میں پھر سے آپ کو وابڈا اور جنرل مزمل آپ کو آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بڑا کرونا کے باوجود جو کام چل رہا ہے ڈیمز بنانے کا, اس پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہوئی, اس کے آپ مسلسل اپنا کام کرتے رہے ہیں. میں آپ کو خراج تحسین پھر سے پیش کرتا ہوں. شکریہ. وزیر اعظم نے تقریب سے خطاب میں کہا ہے کہ پچھلے دور میں پاکستان نے سستی بجلی پیدا نہیں کی. دنیا کا سب سے گرم علاقہ پاکستان کا جیکب آباد ہے. کوشش ہے کہ 2030 تک صاف بجلی پیدا کریں. بدقسمتی سے ہم نے سستی بجلی نہیں بنائی, ہم نے لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کی. آگے جانیے ضمنی انتخاب میں نون لیگ کیوں ہاری. پی ڈی ایم سربراہی اجلاس نے حکومت کی انتخابی اصلاحات کو یک طرفہ قرار دے کر مسترد کر دیا. الیکٹرانک ووٹنگ مشین سے متعلق مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں, سنا ہے اس سے دھاندلی بہت آسان ہوتی ہے. شہباز شریف نے بھی کی حکومت پر کڑی تنقید, کہا گاڑیاں سستی ہوئی ہیں تو روٹی, بجلی, پیٹرول سمیت دیگر چیزیں مہنگی کیوں. عثمان خان رپورٹ کریں گے.
पाकिस्तान डेमोक्रेटिक अलायंस की सरबराही बैठक, लंदन से मियां नवाज शरीफ की वीडियो लिंक पर शिरकत। इजलास के बाद सरबराह पीडीएम मौलाना फजलुर रहमान की शहबाज शरीफ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस। सरकारी इंतखाबी इस्लाहात, नैब और FIA के लत्ते ले लिए। सुना यह है कि ये मशीन धांधली करने का सबसे आसान तरीन तरीका है। इलेक्शन चोर सिलेक्टेड हुकूमत मुसल्लत है, उनकी हर किस्म की इंतखाबी इस्लाहात और कानून साजी को हम मुस्तरद करते हैं। नेब और FIA सियासी इदारे बन चुके हैं। मुल्क में बदतरीन महंगाई, जालमाना टैक्सों और IMF की शराइत पर अमल की शदीद मजम्मत। शहबाज शरीफ ने हुकूमत को खूब आड़े हाथों लिया। महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है। 2 महीने नहीं गुजरे कि टैक्सों की भरमार हो गई। गाड़ी सस्ती और रोटी महंगी, गाड़ी सस्ती, पेट्रोल महंगा, डीजल महंगा, बिजली महंगी, दूध, चीनी, हर चीज़ गरीब आदमी की उसकी जो गिरफ्त से बाहर हो गई। पीडीएम ने अफगान सूरत हाल पर हुकूमत को दाखिला और खारजा मुहाजों पर यकसर नाकाम करार दिया। मुतालबा भी किया कि पार्लियामान में अपोजिशन को हकायक पर एतमाद में लिया जाए। दिल के मरीज नवाज शरीफ की एक सर्जरी ज़रूरी है, लंदन में इलाज भी जारी है। शहबाज शरीफ कहते हैं बड़े भाई का इलाज मुकम्मल हुए बगैर वापस आना मुमकिन नहीं। हुकूमत नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत कर रही है, जो बहुत गिरी हुई हरकत है। उनका वहाँ पर इलाज जारी है, वहाँ पर उनकी दिल की मर्ज के हवाले से एक इंटरवेंशन होना बहुत ज़रूरी है। डॉक्टर के साथ बाकायदा वहाँ पर रेगुलर उनके चेकअप्स होते हैं, मुनासिब वक्त पर उनकी दिल की ट्रीटमेंट होनी है। तो इलाज कराए बगैर पाकिस्तान नहीं आएंगे। हुकूमत इसके ऊपर सियासत कर रही है, इंतहाई अफसोसनाक बात है। 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर, उनकी सेहत के हवाले से सियासत करना, ये मैं समझता हूँ कि बहुत गिरी हुई हरकत है। अदब से गुजारिश है कि इसके ऊपर सियासत ना की जाए। पीडीएम के मुर्दा घोड़े को जिंदा करने का मकसद नवाज शरीफ को रिलीफ दिलाना है। वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी अपोजिशन रहनुमाओं को जवाब देने मैदान में आ गए। बोले मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ मिलकर अंजुमने मुतासरीन बना लें। फवाद चौधरी का कहना था कि पीडीएम पहली बार जब एहतजाज के लिए निकली तो तकसीम हो गई। इस्तीफे की बात की तो ANP और पीपल्स पार्टी ने पीडीएम से इस्तीफे दे दिए। अब इनका अंजाम फजलुर रहमान समेत दीगर के इस्तीफों की सूरत में होगा। अपोजिशन की बेकार नशिस्तों से कोई फर्क नहीं पड़ता। अवाम की इमरान खान से वाबस्तगी मजीद मजबूत और गहरी होती जा रही है। आने वाला वक्त मुल्क की तरक्की और अवामी खुशहाली का होगा। बहू घर आएंगी लेकिन मरियम नवाज बारात के साथ नहीं जाएंगी। लीग नायब सदर के बेटे जुनैद और सैफुर रहमान की बेटी आयशा की शादी की तारीख तय हो गई। निकाह 22 अगस्त को होगा। मरियम नवाज कहती हैं सियासी इंतकाम और जारी मुकदमात की वजह से बेटी की खुशियों में शरीक नहीं हो सकूंगी। शरीफ खानदान में खुशियों का एक और मौका। मरियम नवाज के बेटे जुनैद सफ्दर की शादी की तारीख तय हो गई। जुनैद सफ्दर और सैफुर रहमान की बेटी आयशा का निकाह 22 अगस्त को होगा। तकरीब लंदन के आलीशान लेस्बोरो होटल में सजाई जाएगी। बहू घर आएंगी लेकिन मरियम नवाज लंदन नहीं जा पाएंगी। मरियम नवाज ने ट्विटर पैगाम में दावतनामा शेयर करते हुए लिखा कि बदकिस्मती से मैं तकरीब में नहीं जा सकूंगी क्योंकि सियासी इंतकाम और जाली मुकदमात की वजह से मेरा नाम ECL में है। एक और ट्वीट में लिखा कि वालदा का इंतकाल हुआ तो मैं जेल में थी, अब बेटे की खुशियों में शरीक नहीं हो सकूंगी, लेकिन मैं बाहर जाने के लिए हुकूमत से दरख्वास्त नहीं करूंगी। मैं अपना मामला अल्लाह पर छोड़ती हूँ। मुशीर एहतसाब शहजाद अकबर ने जवाब दिया कि पता नहीं मरियम नवाज क्या चाहती हैं। हकीकत ये है कि मरियम नवाज एक मुजरिमा है जो जमानत पर रहा है। वो बैरून मुल्क जा ही नहीं सकती क्योंकि वाज़े इम्कान है कि वो वापस ही ना आए। जैसे मरियम नवाज के वालिद, 2 भाई, कज़न और चचा सब इश्तिहारी और कानून से भागे हुए हैं। एक और ट्वीट में कहा आपको बेटे की शादी यहाँ करनी चाहिए जहाँ आप सब अपनी जड़ें होने का दावा करते हैं। गवाल मंडी में बेहतरीन खाने मिलते हैं। लाहौर में शादी करें, सब शिरकत करें और फिर कानून के सामने पेश हों। कराची के इलाके मोहम्मद अली सोसाइटी के एक घर में अचानक आग भड़क उठी। 5 अफराद दम घुटने से जाम बहक हो गए। अहले खाना ने पोस्टमार्टम और किसी भी किस्म की कानूनी कार्रवाई से इनकार कर दिया। मजीद जान लेते हैं समा के नुमाइंदे यासिर हुसैन से। यासिर, अब तक क्या मालूमात सामने आई हैं इस वाक़े से मुतालिक?
جی بالکل رمیز، دیکھیں میں محمد علی سوسائٹی میں اس وقت موجود ہوں، جہاں رات گئے جو ہے وہ آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا، جس میں 5 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہوئے، جن کی عمریں 50 سے 85 سال کے درمیان کی تھیں، جس میں 2 خواتین اور 3 مرد شامل ہیں، جن کو فوری طور پہ جنہیں اسپتال منتقل کیا گیا تھا، جہاں پتہ چلا کہ دم گھٹنے سے جو ہے وہ ان کا انتقال ہوا ہے۔ جبکہ یہ جو مکان ہے وہ بیسمنٹ میں بھی بنا ہوا ہے، گراؤنڈ فلور پہ بنا ہوا ہے اور فرسٹ فلور پہ یہ تعمیر ہے۔ جبکہ جو آگ لگی وہ گراؤنڈ فلور کے 2 کمروں میں لگی، جہاں اسٹیشنری کا سامان جو ہے وہ بہت زیادہ تھا، وہاں پر یہ لوگ اسٹڈی بھی کرتے تھے۔ جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں ایک جو شخص ہے وہ کسی یونیورسٹی میں جو ہے وہ پروفیسر بھی ریٹائرڈ پروفیسر تھے، جو اس آگ میں جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ جبکہ جو لوائقین ہیں انہوں نے کسی بھی قسم کی قانونی کارروائی سے منع کر دیا ہے، پوسٹ مارٹم کے لیے بھی منع کر دیا ہے، جبکہ میڈیا نمائندگان سے بھی بات کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ جبکہ یہاں پہ یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جو لوائقین ہیں ان کے جانب سے فائر بریگیڈ کے عملے سے کافی بدتمیزی کی گئی، اور پولیس کے جو ادارے ہیں، ان کے اہلکار ہیں، ان کے ماتحت جو یہاں پہ افسران اور اہلکار آئے تھے، ان کو بھی میڈیا کو کچھ بتانے سے منع کیا ہے۔ جی اپڈیٹس کے لیے شکریہ یاسر۔ اینکر مرید عباس قتل کیس کا فیصلہ 30 ستمبر کو سنایا جائے گا۔ عدالت نے ٹرائل جلد مکمل کرنے کے لیے شیڈیول مقرر کر دیا۔ اینکر مرید عباس قتل کیس میں شواہد اور گواہان کو پیش کرنے کے لیے 30 اگست سے 14 ستمبر کی تاریخ مقرر کی گئی ہے۔ ملزم عاطف زمان کا بیان 18 ستمبر کو ریکارڈ کیا جائے گا۔ وکلاء فریقین کو حتمی دلائل کے لیے 22 ستمبر کو طلب کیا گیا ہے۔ کراچی سائٹ میں لوٹ مار کی وارداتوں میں اضافہ ہو گیا۔ شہری نے چھپ کر ویڈیو بنا لی۔ ویڈیو میں 2 مسلح ڈاکوؤں کو شہریوں سے لوٹ مار کرتا دیکھا جا سکتا ہے۔ گزشتہ روز سائٹ میں ہی 5 فیکٹری ملازمین کو اسلحے کے زور پر لوٹ لیا گیا تھا۔ اسی علاقے میں ڈکیتی مزاحمت کے دوران کار پر فائرنگ کی گئی تھی، کار سوار بال بچ گیا تھا۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ وہاں آپ کو پلاٹ ملیں، اور وہ سوسائٹیاں جو کہ ماضی میں جن کا یہ خیال تھا کہ جی نہیں ہم قانون سے بالا تر ہیں، ہم ان کو قانون کے مطابق ہم نے ان کو ڈیل کیا، اور مجھے یہ کہتے ہوئے خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ بڑے جو اس میں مطلب جو بڑی سوسائٹیاں تھیں، بڑے لوگ تھے ان میں، لیکن میں کسی کا نام نہیں لے رہا، اور میری دعا کہ پروردگار ہر ایک کی عزت محفوظ رکھے۔ لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بیواؤں، غریبوں، پینشنرز، ان کے ساتھ آپ لوٹ مار کریں اور نیب پہلوتئی کرے اور کہے کہ جی نہیں ہم ایکشن نہیں لیتے۔ پہلے بھی ایکشن لیا تھا، اب بھی ایکشن لے رہے ہیں، اور آئندہ بھی انشاءاللہ یہ ایکشن ہوتا رہے گا۔ لیکن وہ زیادہ بہتر ہے کہ اگر آپ ڈی جی صاحب کی بات کو مد نظر رکھیں کہ پہلے اگر یہ پوچھ لیا جائے۔ میں اس وجہ سے زیادہ زور نہیں دے رہا کہ میں آپ کو وجہ بتا چکا ہوں، میں اس سے زیادہ زور نہیں دیتا، لیکن آئندہ جب آپ مستقبل میں کوئی ایسی بات ہو، بلکہ یہ میں اہل لاہور سے بھی ایڈریس کر رہا ہوں کہ یہ ٹھیک ہے کہ لاہور ہے، اور لاہوری جو ہے وہ زندہ دلان لاہور میں شامل ہوتے ہیں، لیکن جب چیئرمین نیب جاوید اقبال کا کہنا ہے کہ سوائے کورونا کے ہر الزام نیب پر لگ چکا ہے۔ تنقید ضرور کریں لیکن حقائق اور قانون کو دیکھ کر کریں۔ یوم آزادی پر حملوں کا خدشہ۔ کراچی سمیت سندھ بھر میں 13 اور 14 اگست کو موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی ہوگی۔ محکمہ داخلہ سندھ کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق رینجرز حکام کی درخواست پر یوم آزادی پر تخریب کاری کے خدشے کے پیش نظر کراچی سمیت سندھ بھر میں 13 اور 14 اگست کو موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر پابندی ہوگی۔ جشن آزادی کی تیاریاں جاری ہے، ہر سو خوشیاں پھیل رہی ہیں، لیکن کچھ لوگ خوشی کا اظہار دوسروں کو تکلیف دے کر کرتے ہیں۔ یہ لوگ کون ہیں جانتے ہیں سعد صابری کی اس رپورٹ میں۔ آزادی کا مہینہ ہے اور لگتا ہے یہ آزادی صرف بچانے کی ہے۔ جی ہاں، یہ کراچی لائٹ ہاؤس کے قریب واقع بازار کے مناظر ہیں۔ یہ سجایا تو جھنڈے، جھنڈیوں اور بیجز کی فروخت کے لیے تھا، مگر اس باجے کی فروخت نے تمام چیزوں کو مات دے دی ہے۔ ان رنگ برنگے باجوں کی آوازوں سے رہائشی بہت پریشان ہیں۔ اب یہ 14 اگست سے تو بس جس طرف دیکھو باجے بچوں نے کیا یہ سیکھ لیا کہ بس باجے بجاتے رہیں تو یہ پاکستان بن گیا۔ باجے بجانے سے تو پاکستان نہیں بنا نا۔ ہمیں تو چھوڑیں، یہ جو بیمارے یہ بیچارے کس طریقے سے یہ تکلیف برداشت کرتے ہیں، کیونکہ یہ تو خود جا کے بچوں کو نہیں منع کر سکتے نیچے یا کھڑکی سے کہ بھئی آپ باجے نہ بجائیں۔ باجوں کی آوازوں سے تنگ شہری بیچنے والوں اور بچوں کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر کوئی باز نہیں آتا۔
लोग सबको तोरब लोग बजाने आए हैं, तपाने आए हैं, जिसकी तबीयत बिगड़ जाए बुरा नहीं मानना डायलॉग है। बेशुमार तकलीफों के बाद मिलने वाली इस आज़ादी की खुशी मनाना हर शख्स का हक है, मगर आज़ादी का असल जश्न तो वो है जो दूसरों को खुशी देकर मनाया जाए। कैमरामैन शाहिद बलोच के साथ साद साबरी, समा, कराची। टोक्यो ओलंपिक्स में शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले कौमी एथलीट अरशद नदीम का वतन पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। बेटा हो तो ऐसा, वतन पहुंचते ही मां के कदमों में गिर गया। बाप हो तो ऐसा, जिसका सर बेटे ने फख्र से बुलंद कर दिया। पाकिस्तान का सपूत, फख्रे पाकिस्तान अरशद नदीम टोक्यो ओलंपिक्स में शानदार कारकर्दगी के बाद वापस लौटे तो गुलाब की पत्तियों ने माथा चूमा। एयरपोर्ट पाकिस्तान जिंदाबाद, अरशद नदीम जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा। फतह याबी की दुआएं करने पे अरशद नदीम भी कौम के शुक्रगुजार थे। मैं सबका शुक्रगुजार हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, जितनी मेरे पीछे दुआएं थी उससे ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी एफर्ट की है, और जो अल्लाह ताला ने मुझे देना था वो अल्लाह ताला ने मुझे नवाजा है, और मैं पूरे वर्ल्ड में 5th नंबर पे आया हूँ। अरशद नदीम को मुनासिब सहूलतें न देने वाले भी इस्तकबाल को पहुँचे। इस बच्चे ने हमें इंटरनेशनली पूरी दुनिया में 5वें नंबर पे आके पाकिस्तान को एक पहचान दी है। मैं सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको एज ए नेशनल कॉज समझ के आए सब मिल के। पहले जो भी था जैसे भी था, अब जब बच्चे हमारे इस दफ़ा परफॉर्म करके आए हैं तो हम सब इसको नेशनल कॉज समझ के मिल के हमारा साथ दें, हुकूमत का साथ दें। अरशद नदीम ने अपनी मदद आप के तहत पाकिस्तान की तरफ से टोक्यो ओलंपिक्स में डायरेक्ट क्वालिफाई किया था। हुकूमत की जानिब से अरशद नदीम के लिए पहले ही 10 लाख रुपए इनाम का ऐलान किया जा चुका है। अरशद नदीम मियां चन्नू अपने आबाई गांव पहुंचे तो ढोल की थाप पर उनका इस्तकबाल किया गया। अहले इलाका ने फूल की पत्तियां निछावर की।